Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen. Allahumma salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalki kullihimi wa ala alihi wa ashabi wa barik wa sallim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya akramal akramin, ya ilahal alameen. Ya rabbal alameen, ya rabbal arshil azim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum. Bari Taala, Bari Taala, Bari Taala. Tere karod ha karod ehsaan ke zindagi mein tune hame ek baar phir Ramzan jaisa mahina ata kiya aur aaj dekhte hi dekhte iska 23va roza aa gaya. Ashra-e Jahannam se azadi ka aaj teesra din hai. Na jaane kitne lakhon karodon log جہنم سے آزادی کا پروانہ پا چکے ہوں گے اے الہ العالمین ان پروانہ پانے والوں کا صدقہ ہمیں بھی جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا فرما دے ہمیں بھی جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا کر دے ہمیں بھی جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا فرما ہمیں بھی جنت الفردوس کی نوید سنا دے مولا ہمیں بھی جنت الفردوس کی نوید سنا دے ہمیں بھی جنت الفردوس کی نوید سنا دے صدقہ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں رفعتوں اور بلندیوں کا اور شان رحمتی کا الہ العالمین ہماری ہمارے ماں باپ کی ساری امت کی بخشش و مغفرت فرما سب سے درگزر فرما سب سے درگزر فرما الہ العالمین اپنی رحمتوں سے اپنے کرم سے ہمارے بیماروں کو صحت یابی عطا فرما ہمیں بھی صحت یابی عطا فرما اے خالق ہم ساری مخلوق کے لیے تجھ سے دعا گو ہے تیری پوری مخلوق میں جو بیمار ہے گھروں میں ہے یا اسپتالوں میں ہے سب کو شفا دے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ رمضان میں بندوں کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے ہمارا رزق بڑھا دے بڑھا دے بڑھا دے جو روزگار کر رہے ہیں جو کارخانے چلا رہے ہیں سب کے روزگار برکت دے اور اس قیامت خیز پاکستان کے حالات پر نظر رحمت فرما دھڑا دھڑ بجلی گیس اور پانی کی قلت کی وجہ سے ہماری صنعتیں تباہ و برباد ہو گئیں ہزاروں لاکھوں لوگ صنعتوں سے نکال دیے گئے بے روزگاری قیامت خیز بڑھ گئی نتیجتاً کروڑوں بچے اسکول جانے سے محروم ہو گئے مولا رحم کر دے رحم کر دے رحم کر دے بڑی محنتوں سے یہ ملک حاصل ہوا تھا اس کا حال کیا ہو گیا ہے بس تو ہم پر کرم کر دے فضل کر دے رحم کر دے اور یہ بے روزگاریاں یہ ڈکیتیاں یہ چوریاں یہ قتل و غارت یہ لوٹ خسوٹ یہ بے انصافیاں یہ لاقانونیتیاں سب کا خاتمہ فرما ہم سب پر ہماری نسلوں پر پوری امت پر کرم کر دے فضل کر دے رحم کر دے رحم کا مہینہ ہے کرم کا مہینہ ہے فضل کا مہینہ ہے اور رمضان کا آخری عشرہ ہے اس کا بھی تیسرا دن آ گیا ہے مالک رحم فرما رحم فرما رحم فرما مجھ سمیت جتنے بھی لوگ ہمارے ساتھ اس وقت شامل ہیں مولا جس کے دل میں جو ارمان ہے ہر ایک کے ارمان پر نظر رحمت فرما مجھ سمیت جس کے دل میں جو غم ہے اور جو پریشانیاں ہیں ہم سب کے غموں کو اور پریشانیوں کو اپنی غیبی مدد سے دور کر دے آمین یا رب العالمین وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ